کشتی دیکھا جاتا ہے تو پاکیزہ مٹی ہے، مٹی میں ہمیں جانا ہے، مٹی سے بنے ہوئے ہیں. مخالف جب ہمارے سامنے آتا ہے تو ہمیں ایسے لگتا ہے جیسے دو بارڈروں کی آپس میں جنگ لگ رہی ہو، ہمیں اس وقت کوئی چیز نظر نہیں آتی ہے، ہمیں اس سامنے والے کو ایسے گرانا ہوتا ہے جیسے یہ ہمارا بہت بڑا دشمن ہے. میرا نام محمد شاہد ہے، میں پاکستان سے آیا ہوں، صوبہ پنجاب لودھراں سے میرا تعلق ہے اور میری عمر ہے 23. پاکستان میں میری فیملی ہے، بڑی فیملی ہے. جن مقصد کی تو میں آیا ہوں، وہ مقصد پورا تو کوئی نہیں ہویا. تو بھائی میں اس لیے آیا ہوں تاکہ یہاں پہ مجھے کشتیاں، انٹرنیشنل پہلوان آتے ہیں لڑنے کے لیے، کشتیاں ہوتی ہیں، تو میں نے کہا بھی میں جاتا ہوں اپنے آپ کو انٹرنیشنل لیول تک بھی لے جاتا ہوں. جس ٹائم میں محنت کرنا پہ رہا ہوں ٹائم اللہ تعالیٰ میرے گالیاں اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ میں تو مہربانی کر، میرے محنت ضائع نہ کر، ہمت رہے کہ میں جڑے میدان چ وجہ جتھی وجہ میرے کو اللہ تعالیٰ فتح دے. تو بھائی میں کام بس یہاں مزدوری کرتا ہوں یہاں پہ لیبر کے ساتھ، تو یہاں پہ سیلری بہت کم ہوتی ہے، یہاں پہ 50-60 روپیز درہم. تو مجھے کرنا ہی ہے جو کچھ بھی، جتنا بھی وزنی کام میں کروں گا، کیونکہ میں اپنا پیٹ پالنا، اپنے بچوں کا پیٹ پالنا. باپ پہلوان تھا میرا، میرا دادا پہلوان تھا، اس کا بھی ابو پہلوان تھا. آج وہ میرے ابو زندہ ہوتے میں در بدر کے دھکے نہ کھاتا. وہ مجھے کہتے تھے کہ تم پہلوانی کرو، تمہارے لیے چاہے مجھے خود کو بھی بیچنا پڑے، میں بیچ کر تجھے پہلوان بناؤں گا. کشتی جب میں لڑتا پہنا میرے کو ابو کی بڑی یاد آتی ہے، ابو میرے کو پہلوان بنے، میں ہنہ کو دیکھتے پہلوان بنیا، ہنہ دے وجہ کو میں پہلوان بنیا، ابو کا نام روشن کرنا. استاد لوگوں کا کھانے کے وہ مٹی جی کشتی لڑنا ساری ماں ہے. ہم تو کوئی ہوش نہیں ہوتا، بس ہوں سب ہوش میں کشتی کا کہ کشتی لڑنی ہے، ایک کو جیتنا ہے، ایک کو ڈھامنا ہے. کوئی پتہ نہیں تھا باہر سارے ابو کھڑے ہے کون، بھائی کھڑے، کوئی سانو کوئی ہوش نہیں، سب صرف کشتی ہوتی ہے لڑنے، ایک جیتے ہیں جیتا تو بعد سب ہوش آتے کہ اصا عوام کھڑے ہیں. جڑے کشتی جیتے ہیں اصل تو بین لڑتے ہیں، اصل دل کرنے بس کہ پوری دنیا سارے تلے آ گئی، اصل پوری دنیا فتح کرنی. میں دہنا پیا میرا پورے پاکستان پوری دنیا چنا تھے نہ بھی بندہ کشتی جیت گئے، وہ اگا آم والے نسل کتنے وہ دسے کہ بندہ پرانا کشتی ہیٹھا آئی کو جیت گئی کو بھائی کشتی کو بھائی گلے جو آئی. میں جب کشتی جیتے نا تو میرے کو محسوس نہیں کہ میں بڑا پہلوان بنتا رہا، جی میری خواہش پیو ماں کی پیو ڈاڈیا کی وہ میں ان کے مطابق چلتا رہا، تو میں جیتے رہا، میں بڑی خوشی تھی کہ میں آسمان چھو گیا. بڑے افسوس کی گل ہے، کوئی بھلوان آئے گا جب تھی یہ تعاون کرو گے تو بھلوان آؤں گے.